प्लीज निभाओ खान गोपांग यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब लाइक कमेंट और शेयर करें। प्लीज नभाओ खां गोपांग यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट और शेयर करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तिदा है रब जलील के बबरकत नाम से जो दिलों को बेहतर जानता है। सबसे पहले मैं अपने तमाम नाज़रीन का शुक्रिया अदा करता हूँ जो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते हैं, वॉच टाइम देते हैं, लाइक शेयर करते हैं। नाज़रीन, आपसे एक अहम बातें शेयर करनी थी और इलेक्शन के हवाले से हैं, क्योंकि इलेक्शन हो चुका है। उसके बाद रिज़ल्ट भी ताख़ीर से कुछ आए हैं, कुछ आ रहे हैं, कुछ में तरमीम हो रही है, कुछ में धांधली हो रही है। तो इस टॉपिक पर आपसे बात करते गए। वीडियो पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिएगा। नाज़रीन, सबसे पहले तो गैर हतमी गैर सरकारी नताइज आपको बता दूँ। पीटीआई ने मैदान मार लिया। पीटीआई ने पंजाब में कौमी असम्बली की 88 सीटें ले ली और यानी कि टॉप पर रहे हैं, पहले नंबर पर। दूसरे नंबर पर 60 सीटें लेकर नून लीग है। तीसरे नंबर पर पीपल्स पार्टी और आईपीपीपी के 2, पीपल पार्टी के 7, 8 और अदर जो है ना वो 10-12 सीटें ले चुके हैं। बाकी के रिज़ल्ट आने हैं। सिंध में पीटीआई आज़ाद जो गिनी जाती है उसमें 14 सीटें उन्होंने कौमी असम्बली की और बस कुछ मतलब थोड़ी बहुत जो है ना वो सूबाई असम्बली के लिए हैं। सिंध में बलूचिस्तान में 3 सीटें ली हैं कौमी असम्बली की और थोड़ी बहुत सूबाई असम्बली की भी ली हैं, क्योंकि आगे हतमी नताइज अभी आने शुरू हो रहे हैं। और केपीके में उन्होंने बेहतरीन रिज़ल्ट दिया। 44 सीटें लेकर पहले नंबर पर और 79 यानी कि केपीके में सूबाई असम्बली की सीटें लेकर उसमें भी पहले नंबर पर आज़ाद गिने जाते हैं। तो ये थे राउंड अबाउट फिगर, जिसमें यानी कि पीपल्स पार्टी सिंध में 76 सीटें लेकर सूबाई असम्बली की पहले नंबर पर जा रही है। तो खैर ये तो रात गए तक क्लियर हो जाएंगी या सुबह तक क्लियर हो जाएंगी, लेकिन जो अहम बात है वो मैं आपसे शेयर करूंगा। पहले थोड़ी सी आपको तफसील बता दूं कि जाती उमरा में काफ़ी देर से मीटिंग जारी है और इस्टेब्लिशमेंट और मियां नवाज शरीफ के दरमियान जो कोई बात हुई थी, मुआहदा हुआ था, और मियां नवाज शरीफ ने कहा है कि मुझे जब बुलाया गया वज़ीर आज़म बनाने के लिए तो नताइज तब्दील करो, कुछ भी करो, मुझे वज़ीर आज़म बनाओ और मेरी बेटी को या मेरे भाई को वज़ीर आला पंजाब बनाओ। एस्टेब्लिशमेंट से उनका वादा था, वो ले आए थे। तो मैं अपने व्यूअर से ये बात शेयर करना चाहता हूँ। एस्टेब्लिशमेंट तो वाकई चाहती है कि नून लीग की हुकूमत आ जाए वफाक में और पंजाब में, लेकिन जो रिज़ल्ट आ रहे हैं, जो उम्मीदवार कामयाब हो रहे हैं, वो ज़्यादा अक्सरियत से पीटीआई यानी कि आज़ाद उम्मीदवार हैं। ये 3-4 दिन पहले से बातें हो रही थी, जो भी आज़ाद उम्मीदवार जो जीत रहे हैं उनको आला शख्सियात की तरफ से, सरकारी शख्सियात की तरफ से
حکم نامہ جاری ہوگا کہ آپ کس پارٹی کو جوائن کریں، یعنی کہ ان کا اشارہ تھا نون لیگ کی طرف کہ نون لیگ کو جوائن کریں اور ان کو کامیاب کرا کے میاں صاحب کو وزیر اعظم بنائیں چوتھی مرتبہ۔ لیکن ناظرین میں آپ کو بتاؤں کہ اس پہلی بات تو یہ ہے کہ جو عمران خان کے ساتھ وفاداری کر گئے ہیں وہ عمران خان کے ووٹوں سے ہی جیتے ہیں، ان کے اپنے ذاتی ووٹ نہیں تھے۔ کئی نئے چہرے آئے ہیں، اور یہ بات خاص کر جنوبی پنجاب میں زیادہ گنی جا رہی ہے کہ جنوبی پنجاب کے کافی پی ٹی آئی کے حمایت یافتہ آزاد امیدوار وہ نون لیگ میں شامل ہوں گے۔ لیکن ایک شخص ایسا ہے جو میرے خیال میں نہیں جائے گا، جس کو آپ بھی جانتے ہوں گے، اس کا نام ہے جمشید دستی۔ وہ ایک سیٹ سے ہار گیا ہے، اس کی بیگم دوسری سیٹ سے ہار گئی ہے، ایک سیٹ سے وہ جیتا ہے، تو میرے خیال میں وہ عمران خان کو نہیں چھوڑے گا، کیونکہ کافی عرصے کے بعد اس کو ایم این اے شپ ملی ہے۔ تو ناظرین جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ تو میاں نواز شریف کو وزیر اعظم بنتا دیکھ رہی ہے، یعنی کہ بنانے میں مصروف عمل ہے۔ نتائج میں بھی تبدیلیاں ہوئی ہیں، ہو رہی ہیں، کچھ دیر تک اور بھی ہو جائیں گی، کچھ رات گئے گزرے ہوئے تھیں، کچھ کل ہو تھیں، یعنی کہ جو دھاندلی سے لے کر ووٹ کاسٹنگ کے کل سے صبح سے لے کر یعنی کہ 36 گھنٹے کے دوران انہوں نے اتنی رد و بدل کی، اتنی دھاندلی کی کہ کسی نہ کسی حوالے سے میاں نواز شریف کو ہم وزیر اعظم بنا سکیں۔ لیکن اچانک سے زرداری صاحب کا ایک میسج کسی ایسے ہستی کے پاس پہنچا ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے پی ٹی آئی کے ساتھ یا ڈیل کروا دو یا ڈائریکٹ ان امیدواروں سے میری بات ہو جائے اور وہ میرے بیٹے اور وہ اپنے بیٹے بلاول کو وزیر اعظم بنتا دکھائی دے۔ لیکن خیر مجھے نہیں نظر آتا کہ پی ٹی آئی کے غیور امیدوار جو جیت کر جا رہے ہیں اسمبلی میں، صوبائی اسمبلی ہو یا قومی اسمبلی ہو، تو وہ قید نمبر 804 عمران خان نیازی کے ساتھ غداری کریں گے۔ اگر کوئی کرے گا تو ان کا شر بھی یہ ہوگا اگلے سال وہ اگلے الیکشن میں عوام ان کو منہ نہیں لگائے گی۔ لیکن حقائق جو نظر آ رہے ہیں اس میں اسٹیبلشمنٹ پرزور طریقے سے نون لیگ کو حکومت پنجاب اور فیڈرل کی حکومت دینا چاہتی ہے، لیکن اس پر زرداری صاحب تو خاموش نہیں رہیں گے میرے خیال میں۔ خورشید شاہ نے بیان دے دیا ہے وزیر اعظم کوئی بھی بن جائے ہمیں اس سے کوئی سروکار نہیں، یعنی کہ مین کہ ان کا مطلب صرف یہ تھا کہ عمران خان ہٹ جائے۔ تو یہ اہم بات آپ سے شیئر کرنی تھی کہ اگر آپ کے حلقے کا پی ٹی آئی کے امیدوار کو جو جیت کر جائے اور وہ کسی ایسی پارٹی کو شامل کرے، کسی بھی اے بی سی زیڈ کسی کو بھی جوائن کرے اور پی ٹی آئی کی حمایت کا نام ووٹ لے اس کے نام پر اور جوائن کرے کسی اور پارٹی کو، تو میرے خیال میں اگلے الیکشن وہ منہ دکھانے کے قابل نہیں ہوگا، جسے آج کل لوٹاکریسی کا نام دے رہے ہیں۔ بہرحال جوڑ توڑ کا سلسلہ بڑی عروج پر ہے۔ اسٹیبلشمنٹ حکم نامے جاری کر رہی ہے کہ میاں صاحب کے ساتھ چلے جاؤ۔ ہارس ٹریڈنگ قید اعظم جسے کہتے ہیں کہ میں نے نوٹ وکھا میرا موڈ بنے، جب یہ منڈی لگ رہی ہے، بولیں لگ رہی ہیں، تو زرداری صاحب بھی کچھ نہ کچھ عمل دخل دے سکتے ہیں۔ یہ اہم باتیں آپ سے شیئر کرنی تھی۔ کل تک یہ باتیں زبان زد عام ہو جائیں گی اور بالکل عیاں ہو جائیں گی کہ کون بک گیا کون نہیں بکا۔ کل تک یا پرسوں تک یہ سارے نتائج آ جائیں گے، جیسے ہی اپڈیٹ ہوگی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ اللہ حافظ۔